عظمت غدیر آپ نے سماعت کی خطیب اہل بیت علی جناب مولانا سید تہذیب الحسن صاحب قبلہ سے. اب میں گزارش کروں گا جناب محترم فیض مبارک پوری صاحب کی خدمت میں کہ وہ آئیں اور نعت پاک کا نظرانہ پیش کریں. بالکل ایک بلند ترین نعرہ سلوات سے استقبال کر دیں جناب فیض مبارک پوری صاحب. احساس ہونا چاہیے غار والوں کو کہ غدیر والے بیٹھے ہوئے ہیں. مل جل کے نعرہ حیدری. اب لگ رہا ہے کہ جشن ہو رہی ہے. نعت کہنی ہے تو لفظوں کی طہارت مانگو, نعت کہنی ہے تو لفظوں کی طہارت مانگو اور پاکیزہ خیالات کی دولت مانگو. نعت کہنی ہے تو لفظوں کی طہارت مانگو اور پاکیزہ خیالات کی دولت مانگو. یہ اگر مل جائے تو ایک شکر کا سجدہ کر لو, تب کہیں جا کے ابو طالب سے اجازت مانگو, تب کہیں جا کے ابو طالب سے اجازت مانگو, تب کہیں جا کے ابو طالب سے اجازت مانگو. ذرا بیدار ہو جائیں. نعت پڑھنے والوں کو بھی تو یہ احساس ہونا چاہیے. دنیا کہتی ہے کہ ہم عظمت رسول بیان ہی نہیں کرتے. جو طریقہ ہمارے پاس ہے عظمت رسول کو بیان کرنے کا وہ کسی کے پاس نہیں ہے, کسی کے پاس ہے ہی نہیں. اس لیے کہ دنیا زلفوں سے شروع ہوتی ہے, زلفوں پہ الجھ کے ختم ہو جاتی ہے. ہم بتاتے ہیں سیرت رسول کیا ہے, ہم بتاتے ہیں تعریف رسول کیا ہے, ہم بتاتے ہیں اخلاق رسول کیا ہے. جس علی کو ہم اتنا بڑا مانتے ہیں, جو علی جس کے قدموں میں ہو اسی ذات کو تو محمد کہتے ہیں. صلوات پڑھیں محمد کے بلند آواز سے. مل جل کر ایک اور بلند ترین صلوات پڑھنے حضرات. آتی جاتی ہوئی سانسوں کی تلاشی لے لو. بالکل بیداری کا ثبوت دیجیے گا. آتی جاتی ہوئی سانسوں کی تلاشی لے لو. منور بھائی بطور خاص سماعت کریں. آتی جاتی ہوئی سانسوں کی تلاشی لے لو. سائنس بہت آگے بڑھ چکا ہے. آتی جاتی ہوئی سانسوں کی تلاشی لے لو. ہم علی والے ہیں جذبوں کی تلاشی لے لو. سارے علی والے بیٹھے ہیں. غدیر والوں ایسے بولنا کہ غار والوں کے کلیجے پھٹ جائیں. غدیر والوں ذرا مل کے ایسے بولنا کہ غار والوں کے کلیجے پھٹ جائیں. آتی جاتی ہوئی سانسوں کی تلاشی لے لو. ہم علی والے ہیں جذبوں کی تلاشی لے لو. ارے دشمنی آل سے اماں کی خطا کا ہے اثر, دشمنی آل سے اماں کی خطا کا ہے اثر. آج بھی شک ہے تو نطفوں کی تلاشی لے. دشمنی آل سے اماں کی خطا کا ہے اثر, دشمنی آل سے اماں کی خطا کا ہے اثر. آج بھی شک ہے تو نطفوں کی تلاشی لے لو. آج بھی شک ہے تو نطفوں کی تلاشی لے لو. آئیے میری گزارش ہے جناب محترم فیض مبارک پوری صاحب کی خدمت میں مل جل کر ایک بلند ترین نعرہ حیدری. جیسے بچھا نور کا شیشہ زمین پر, جیسے بچھا زمین پر, جیسے بچھا ہو نور کا شیشہ زمین پر, نکھرا ہے آسمان کا چہرہ زمین پر, جیسے بچھا ہو نور کا شیشہ زمین پر, نکھرا ہے آسمان کا چہرہ زمین پر. اور یہ شعر پتہ رکھا سما سن پائیں گے, دیکھیں گے منور بھائی. دنیا کو حسن دے چکا, دنیا کو حسن دے چکا, دنیا کو غسل دے چکا طوفان نوح جا. آیا ہے تب رسول ہمارا
زمین پر ہے، اور اسی سلسلے کا یہ بھی شعر بطور خاص سماعت فرمائیں گے، راحت کی سانس اس گھڑی آئی زمین کو، راحت کی سانس اس گھڑی آئی زمین کو، جس دم کیا رسول نے سجدہ زمین پر، جس دم کیا رسول نے سجدہ زمین پر، شاخ اس کی آسمانوں سے اوپر نکل گئی، شاخ اس کی آسمانوں سے اوپر نکل گئی، آدم نے جو لگایا تھا پودا زمین پر، آدم نے جو لگایا تھا پودا زمین پر، اور یہ بھی شعر بطور خاص سماعت فرمائیں گے، مالک جہاں کا گیا، مالک جہاں کا گیا، مل کا بھی چاہیے، مالک جہاں کا گیا مل کا بھی چاہیے، اللہ بھیج کوئی خدیجہ زمین پر، اللہ کوئی بھیج خدیجہ زمین پر، نکرا ہو جلسہ